सभी उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे दोस्तों। आज की वीडियो के अंदर हम एक बहुत ज़्यादा शानदार ड्रामा के नेक्स्ट एपिसोड की बात करने वाले हैं। और गाइस ये वही ड्रामा है जिसके हर एपिसोड के अंदर कोई ना कोई बड़ा ट्विस्ट होता है और छोटे मोटे तो बहुत सारे ट्विस्ट होते हैं। और आज के इस एपिसोड की जिसका आज हम रिव्यू करेंगे और स्टोरी की बात करेंगे, उसके अंदर भी बहुत बड़ा एक ट्विस्ट है। और ये आई थिंक अभी तक के ड्रामे का दूसरा या तीसरा या आप समझ लें सबसे बड़ा ट्विस्ट हो सकता है। क्या ट्विस्ट है इस ड्रामा के अंदर, क्या कुछ हुआ है, ये मैं आपको आगे चलकर बताने वाला हूँ। तो चलिए आज की शानदार रिव्यू वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ड्रामा बहुत ज़्यादा शानदार है। जी हाँ गाइज, आपने बिल्कुल सही पहचाना, हम किसी और ड्रामा की नहीं बल्कि हमरा ही ड्रामा की बात करने वाले हैं। और आज हम इसके एपिसोड नंबर 34 34वें एपिसोड का रिव्यू करेंगे। साथ साथ इसकी स्टोरी को एक्सप्लेन करने की पूरी कोशिश करेंगे कि इसके एपिसोड नंबर 34 के अंदर क्या कुछ हुआ है और इसके आने वाले एपिसोड के अंदर क्या कुछ होगा। और ये ड्रामा आप कहाँ पर देख सकते हैं, ये हफ्ते में कितने एपिसोड आते हैं, ये भी मैं आपको गाइड करूँगा। साथ साथ आज की वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी गाइड करूँगा कि आप ड्रामा कहाँ पर देख सकते हैं, क्योंकि ये ड्रामा बहुत ज़्यादा शानदार और बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। इस वजह से बहुत बड़ी ऑडियंस इस ड्रामा को देखना चाहती है, लेकिन उनको ये ओरिजिनल जो है ड्रामा नहीं मिलता। आप इसको ऑफिशियल कहाँ पर देख सकते हैं, ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल टीवी चैनल, ये मैं आपको बताता हूँ। साथ साथ ड्रामा की व्यूवरशिप कितनी है, हाई हुई है या उतनी है, ये भी मैं आपको गाइड करूँगा। तो आज की शानदार वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टोरी भी एक्सप्लेन आपको करूंगा इस ड्रामा की, इस एपिसोड 34 की। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन आप जल्दी से वीडियो को लाइक करके और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इस ड्रामा की व्यूवरशिप की। तो लास्ट टाइम इसका एपिसोड नंबर 33 आया था 18 जुलाई 2026 को, जिस पर अभी सिर्फ यूट्यूब की व्यूवरशिप की बात करें तो यूट्यूब पर उसके 53,76,527 व्यूज़ हो चुके हैं। जब तक कि मैं ये रिव्यू वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक की बात कर रहा हूँ। इनके 5.37 मिलियन व्यूज़ इसके अभी तक इसके आ चुके हैं। बात करने से हमराही ड्रामा की, तो ये हमराही ड्रामा काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो चुका है। इसकी एक एक चीज़ जो है, इसके एक एक सीन जो है वो पॉपुलर है। और ये ड्रामा बहुत ज़्यादा जो है वायरल है। इसका आप अगला एपिसोड 34 देख सकेंगे जो है आपको 24 जुलाई 2026 को रात को 8 बजे मिल सकता है। अगर आप टीवी पर देखना चाहते हैं ड्रामा, तो ये टीवी पर आप जो है हर हफ्ते में 2 एपिसोड देख सकते हैं। अगर आप ये ड्रामा टीवी पर देखते हैं ड्रामाज, और ये ड्रामा भी टीवी पर देखना चाहते हैं, तो आपको इनके ऑफिशियल जो टीवी चैनल है हर पल जियो का, जियो एंटरटेनमेंट, जियो टीवी, वहाँ पर ये ड्रामा आता है हर बुध और जुमेरात को हर जुम्मा और हफ्ता को रात को 8 बजे आज ये एपिसोड आ जाते हैं, जुम्मा हफ्ता रात को 8 बजे। लेकिन अगर आप ये एपिसोड टीवी पर नहीं देखना चाहते, आप ड्रामा टीवी पर नहीं देखते बल्कि यूट्यूब पर देखते हैं, तो उनका एक ऑफिशियल यूट्यूब चैनल भी है जिसका नाम है हर पल जियो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो उनके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल का विज़िट करके भी आप ये ड्रामा वहाँ पर भी जाकर देख सकते हैं। बात करें हमराही ड्रामा के एपिसोड 34 की, तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एपिसोड है। इसके अंदर बहुत कुछ हुआ है। सियान गाजी को गोली भी लगी है और एक बहुत बड़ी जो है लड़ाई होती है लाला जो होता है उसके और सिहान के दरमियान में। और यहाँ पर हम बहुत कुछ देखेंगे आज के इस एपिसोड 34 के अंदर क्या कुछ होगा। रिव्यू को भी स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ाते हैं और साथ साथ इसकी स्टोरी को भी मैं आपको बताता हूँ। दिस एपिसोड ऑफ हमराही 34 episode focus on the intense fallout following Sihan Ghazi's involvement in the Danda of Waleed Khan, the son of the powerful and dangerous Lala. की डेवलपमेंट सो फार की बात करें तो अल्टीमेटम सिहान्स फादर गाजी यूसुफ इज़ द डीपली कंसर्नड फॉर हिज सन सेफ्टी नोइंग लाला इज़ अ सीकिंग वर्जेंस। He insisted that Sihan must leave it for America immediately to save his life. Protective instincts. Sihan refused to leave until he ensures the safety of रानिया एंड वज़ीर। उसने कहा कि जब तक रानिया और वज़ीर को मैं सेफ़ ना कर दूँ मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। इस पर मैंने आपको बताया था कि उसका पिछले एपिसोड के अंदर भी उसका बाप उसको गड़गड़ा कर कहता है कि काश तुम्हारा भी एक बेटा हो और तुम्हें भी उससे मोहब्बत हो, लेकिन उस पर कभी कोई इस तरह का दुख ना है। तो कहता है मैं तुमसे जो है दरख्वास्त करता हूँ यहाँ से चले जाओ। तो इस पर सियान कहते हैं नहीं बाबा, मुझ पर हमला होगा ही, ये मुझे 100% कन्फर्म है और शायद मैं मारा जाऊँ, लेकिन मैं रानिया और वज़ीर को छुड़ाए बगैर यहाँ से नहीं जा सकता। उनको एक महफूज मुकाम तक लेकर ही जाऊँगा। और उनको महफूज मुकाम तक ले जाते वक्त ही रास्ते में हमला होता है। हु आर आल्सो कैच इन अ क्रॉस फायर। He makes his father promise to secure their protection and help them relocate outside the country. Investigation अब होती है। लाला is determined to find his son Kila
He questions his associate and instant death. Sihan is responsible despite the complexity of the situation and order his men to track down Rania and Wazir to uncover the truth. Um, Personal conflict as Sihan and Alif investigate his crisis together. They discuss their fears and the reality of the danger they are in. Sihan continues to struggle with the weight of his action and the strain on his relationship with his father. Coming up later, the efforts to get Rania and Wazir out of the country continue. Will Sihan and his father putting a plan into action and ensure their safe departure despite the mounting प्रेशर फ्राम लालाज मैन? तो आगे क्या होगा ये आपको देखना है, एपिसोड देखेंगे तो मज़ीद आपको मालूमात मिलेंगी। इस किस्म में इंतहाई जज्बाती और कशीदा सूरत हाल पेश होती है जहाँ पर हमराही की कहानी का मरकज़ी किरदार सिहान गाज़ी अपनी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल मोड़ पर खड़ा है। इस किस्म की मुकम्मल और तफसीली चीज़ें दर्ज झेल हैं, जिसमें से मरकज़ी तनाज़ा और वालिद का अल्टीमेटम। किस का आगाज़ इस इंकशाफ से होता है कि गाज़ी यूसुफ ने लाला के बेटे वलीद खान को मारा है। इस मारने के बाद लाला का गुस्सा और इंतकाम की आग पूरी कहानी का महवर बन जाती है। सिहान के वालिद गाज़ी यूसुफ और अपने बेटे की ज़िंदगी बचाने के लिए इसे फौरी तौर पर मुल्क छोड़कर अपने वापस जहाँ से वो अमेरिका से आया था वहाँ पर जाने का हुक्म देता है ताकि वो लाला की पहुँच से दूर रह सके। सिहान की ज़िद्द और इंसानी हमदर्दी। सिहान अपने वालिद के फ़ैसले को मानने से इनकार कर देता है। इसका कहना है कि वो तब तक कहीं नहीं जाएगा जब तक वो रानिया और वज़ीर जो इस मामले में बिला वजह फंस गए हैं की हिफाजत को यकीनी ना बना ले। सिहान अपने वालिद से मुतालबा करता है कि वो उन्हें अपनी तहवील में ले लें और इन्हें मुल्क से बाहर सेटल करने में मदद करें। ये हिस्सा बाप और बेटे के दरमियान मोहब्बत, फ़िक्र और असूलों के टकराव को भी दिखाता है। लाला की इंतकामी कार्रवाई और तफ्तीश की बात करें तो दूसरी जानब लाला अपने बेटे के मारने वाले को ढूंढने के लिए बेताब है। वो अपने करंदों के ज़रिए तफ्तीश करवाता है कि इस नतीजे पर और फिर इस नतीजे पर पहुंचता है कि सिहान गाज़ी ही असल में मुजरम है। उसका एक गुंडा आकर उसको बोलता है कि हाँ आपने सही सुना, सिहान ने ही मारा है आपके बेटे छोटे, यानी कि वो कहता है सिहान ने छोटे खान साहब छोटे लाला को मारा है। लाला की शख्सियत को यहाँ इंतहाई ख़तरनाक हम दे सकते हैं। लाला पूरा इंतकाम लेना चाहता है। वो उसको फ़ोन खड़काता है गाज़ी यूसुफ को और कहता है अपने बेटे को बचाना है तो बचा लो, मैं उसको नहीं छोड़ूंगा और यहाँ से हमारा बदला शुरू है। उसने मेरे बेटे को बताया है हमारी डील अपनी जगह, लेकिन ये खून का बदला खून है और वो खून के बदले खून पर यकीन रखता है जो अपने लोगों को हुक्म देता है फिर कि किसी भी तरह रानिया और वज़ीर की तलाश किया जाए ताकि वो असल सच्चाई तक पहुँच जाए। अगर रानिया और वज़ीर उसके हाथ आ गए तो सिहान खुद ब खुद उनके हाथ आ जाएगा। सिहान और अलिफ का रिश्ता। इस हंगामी सूरत हाल के दौरान भी सिहान और अलिफ के दरमियान जो कि अब जो है इल्हाम है जो कि अलिफ की हम शक्ल और सगी बहन है के दरमियान तल्क़ात गहरे हो रहे हैं। इल्हाम को सिहान की ज़िंदगी के बारे में शदीद फ़िक्र लाहिक है, जबकि सिहान इसे यकीन दिलाता है कि हालात जो हैं वो काबू से बाहर हैं। वो अपनी मोहब्बत और मुस्तक़बिल के बारे में बात करते हैं जो कि कहानी में एक नरम पहलू पैदा करता है, नरम पहलू पैदा कर देता है। फिर हम हतमी और मनसूबा और उस्ती की तैयारियों को देखते हैं। किसके इस हिस्से में रानिया और वज़ीर को मुल्क से बाहर भेजने का अमल तेज़ कर दिया जाता है। जहान के वालिद ने पासपोर्ट और वीज़ा के इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए हैं। सिहान ने नसीहत करता है कि वो अपने माजी को बुलाकर एक नई ज़िंदगी शुरू करें। ये किस्त इस अज़म पर ख़त्म होती है कि अगरचे लाला को शक हो चुका है लेकिन सिहान और उसके वालिद अब भी रानिया और वज़ीर की हिफाजत के लिए पुरज़म है। खुलासे की बात करें, यह किस्त इस बात की अक्कासी करती है कि किस तरह गलती या एक नाखुशगवार वाक़े से पूरे ख़ानदान की ज़िंदगी को बदल सकता है। कहानी में सस्पेंस, इंतकाम और कुर्बानी के जज्बात को बहुत खूबसूरती से दिखाया गया है। अब इसका जो आने वाला एपिसोड है जो है उसकी कहानी में क्या कुछ होगा ये तो आपको आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। लेकिन यहाँ पर एक बहुत बड़ा गैंग शूट होता है जहाँ पर जब वो रानिया को और वज़ीर को बचाने के लिए सिहान निकलते हैं तो उन पर एक बहुत बड़ा हमला होता है। बात करें हमराही ड्रामा के एपिसोड 34 की तो ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर एपिसोड है। इसके अंदर बहुत कुछ हुआ है। सिहान गाज़ी को गोली भी लगी है और एक बहुत बड़ी जो है लड़ाई होती है लाला जो होता है उसके और सिहान के दरमियान में। और यहाँ पर हम बहुत कुछ देखेंगे आज के इस एपिसोड 34 के अंदर
کیا کچھ ہوگا، ریویو کو بھی سٹارٹ کرتے ہیں، آگے بڑھاتے ہیں اور ساتھ ساتھ اس کی سٹوری کو بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دس ایپیسوڈ آف ہمراہی 34 ایپیسوڈ فوکس آن دی انٹینس فال آؤٹ فالوئنگ سیحان غازیز انوالومنٹ ان دی ڈنڈا آف ولید خان دی سن آف دی پاورفل اینڈ ڈینجرس لالا۔ کی ڈیولپمنٹ سو فار کی بات کریں تو الٹیمیٹم، سیحان's father غازی یوسف is deeply concerned for his son's safety, knowing Lala is seeking vengeance. He insists that Seyhan must leave for America immediately to save his life. Protective instincts, Seyhan refuses to leave until he ensures the safety of Rania and Wazir. اس نے کہا کہ جب تک رانیہ اور وزیر کو میں سیف نہ کر لوں میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ اس پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا پچھلے ایپیسوڈ کے اندر بھی اس کا باپ اس کو گڑ گڑا کر کہتا ہے کہ کاش تمہارا بھی ایک بیٹا ہو اور تمہیں بھی اس سے محبت ہو، لیکن اس پر کبھی کوئی اس طرح کا دکھ نہ ہے، تو کہتا ہے میں تمہیں جو ہے درخواست کرتا ہوں یہاں سے چلے جاؤ۔ تو اس پر سیان کہتے ہیں نہیں بابا، مجھ پر حملہ ہوگا ہی، یہ مجھے 100% کنفرم ہے اور شاید میں مارا جاؤں، لیکن میں رانیہ اور وزیر کو چھڑائے بغیر یہاں سے نہیں جا سکتا، ان کو ایک محفوظ مقام تک لے کر ہی جاؤں گا۔ اور ان کو محفوظ مقام تک لے جاتے وقت ہی راستے میں حملہ ہوتا ہے۔ who are also caught in a crossfire. He makes his father promise to secure their protection and help them relocate outside the country. انویسٹیگیشن اب ہوتی ہے۔ لالا is determined to find his son Keela. He questions his associate and insists that Seyhan is responsible despite the complexity of the situation, and order his men to track down Rania and Wazir to uncover the truth. Personal conflict as Seyhan and Alif investigate his crisis together. They discuss their fears and the reality of the danger they are in. Seyhan continues to struggle with the weight of his action and the strain on his relationship with his father. Coming up later, the efforts to get Rania and Wazir out of the country continue. Will Seyhan and his father putting a plan into action and ensure their safe departure despite the mounting pressure from Lala's men. تو آگے کیا ہوگا یہ آپ کو دیکھنا ہے، ایپیسوڈ دیکھیں گے تو مزید آپ کو معلومات ملیں گی۔ اس قسم میں انتہائی جذباتی اور کشیدہ صورتحال پیش ہوتی ہے جہاں پر ہمراہی کی کہانی کا مرکزی کردار سیحان غازی اپنی زندگی کے سب سے مشکل موڑ پر کھڑا ہے۔ اس قسم کی مکمل اور تفصیلی چیزیں درج ذیل ہیں، جس میں سے مرکزی تنازع اور والد کا الٹیمیٹم۔ کس کا آغاز اس انکشاف سے ہوتا ہے کہ غازی یوسف نے لالا کے بیٹے ولید خان کو مارا ہے۔ اس مارنے کے بعد لالا کا غصہ اور انتقام کی آگ پوری کہانی کا محور بن جاتی ہے۔ سیحان کے والد غازی یوسف اور اپنے بیٹے کی زندگی بچانے کے لیے اسے فوری طور پر ملک چھوڑ کر اپنے واپس جہاں سے وہ امریکہ سے آیا تھا وہاں پر جانے کا حکم دیتا ہے تاکہ وہ لالا کی پہنچ سے دور رہ سکے۔ سیحان کی ضد و انسانی ہمدردی۔ سیحان اپنے والد کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ تب تک کہیں نہیں جائے گا جب تک وہ رانی اور وزیر جو اس معاملے میں بلا وجہ پھنس گئے ہیں کی حفاظت کو یقینی نہ بنا لے۔ سیحان اپنے والد سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ انہیں اپنی تحویل میں لے لیں اور انہیں ملک سے باہر سیٹل کرنے میں مدد کریں۔ یہ حصہ باپ اور بیٹے کے درمیان محبت، فکر اور اصولوں کے ٹکراؤ کو بھی دکھاتا ہے۔ لالا کی انتقامی کارروائی اور تفتیش کی بات کریں تو دوسری جانب لالا اپنے بیٹے کے مارنے والے کو ڈھونڈنے کے لیے بے تاب ہے۔ وہ اپنے کرندوں کے ذریعے تفتیش کرواتا ہے کہ اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ سیحان غازی ہی اصل میں مجرم ہے۔ اس کا ایک گنڈا آ کر اس کو بولتا ہے کہ ہاں آپ نے صحیح سنا، سیحان نہیں مارا ہے آپ کے بیٹے چھوٹے، یعنی کہ وہ کہتا ہے سیحان نے چھوٹے خان صاحب چھوٹے لالا کو مارا ہے۔ لالا کی شخصیت کو یہاں انتہائی خطرناک ہم دیکھ سکتے ہیں۔ لالا پورا انتقام لینا چاہتا ہے، وہ اس کو فون کھڑکاتا ہے غازی یوسف کو اور کہتا ہے اپنے بیٹے کو بچانا ہے تو بچا لو، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا اور یہاں سے ہمارا بدلہ شروع ہے۔ اس نے میرے بیٹے کو بتایا ہے ہماری ڈیل اپنی جگہ، لیکن یہ خون کا بدلہ خون ہے اور وہ خون کے بدلے خون پر یقین رکھتا ہے جو اپنے لوگوں کو حکم دیتا ہے پھر کہ کسی بھی طرح رانیہ اور وزیر کی تلاش کیا جائے تاکہ وہ اصل سچائی تک پہنچ جائے۔ اگر رانیہ اور وزیر اس کے ہاتھ آ گئے تو سیحان خود بخود ان کے ہاتھ آ جائے گا۔
سیحان اور الف کا رشتہ اس ہنگامی صورتحال کے دوران بھی سیحان اور الف کے درمیان جو کہ اب جو ہے الہام ہے، جو کہ الف کی ہم شکل اور سگی بہن ہے کے درمیان تعلقات گہرے ہوتے رہے ہیں۔ الہام کو سیحان کی زندگی کے بارے میں شدید فکر لاحق ہے، جبکہ سیحان اسے یقین دلاتا ہے کہ حالات جو ہیں وہ قابو سے باہر ہیں۔ وہ اپنی محبت اور مستقبل کے بارے میں بات کرتے ہیں، جو کہ کہانی میں ایک نرم پہلو پیدا کرتا ہے، نرم پہلو پیدا کر دیتا ہے۔ پھر ہم حتمی اور منصوبہ رستی کی تیاریوں کو دیکھتے ہیں۔ کس کے اس حصے میں رانیہ اور وزیر کو ملک سے باہر بھیجنے کا عمل تیز کر دیا جاتا ہے۔ جہان کے والد نے پاسپورٹ اور ویزا کے انتظامات مکمل کر لیے ہیں۔ سیحان انہیں نصیحت کرتا ہے کہ وہ اپنے ماضی کو بلا کر ایک نئی زندگی شروع کریں۔ یہ قسط اس عزم پر ختم ہوتی ہے کہ اگرچہ لالا کو شک ہو چکا ہے، لیکن سیحان اور اس کے والد اب بھی رانیہ اور وزیر کی حفاظت کے لیے پرعزم ہیں۔ خلاصے کی بات کریں، یہ قسط اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ کس طرح ایک غلطی یا ایک ناخوشگوار واقعے سے پورے خاندان کی زندگی کو بدل سکتا ہے۔ کہانی میں سسپینس، انتقام اور قربانی کے جذبات کو بہت خوبصورتی سے دکھایا گیا ہے۔ اب اس کا جو آنے والا ایپیسوڈ ہے جو ہے اس کی کہانی میں کیا کچھ ہوگا، یہ تو آپ کو آنے والے ایپیسوڈ میں پتہ چلے گا۔ لیکن یہاں پر ایک بہت بڑا گینگ شوٹ ہوتا ہے، جہاں پر جب وہ رانیہ کو اور وزیر کو بچانے کے لیے سیحان نکلتے ہیں تو ان پر ایک بہت بڑا حملہ ہوتا ہے۔ تو وہ آگے کیا ہوگا وہ میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمراہی کے دس ویڈیو از ایپیسوڈ آف 34 آف دا ہمراہی ڈرامہ ارائنگ ٹمورو، یعنی کہ وہ بتاتے ہیں کہ اس ریویو ویڈیو کے اندر یہ ایپیسوڈ 34 کی کہانی آپ کو بتائی جا رہی ہے۔ ارائنگ ٹمورو ایٹ 8 PM آن ہرپل جیو کا آفیشیل ٹی وی چینل، اور ہر فرائیڈے اور سیٹرڈے رات کو 9 بجے ان کے 9 PM پر آپ ان کے ہرپل جیو کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر بھی یہ ڈرامہ دیکھ سکتے ہیں۔ ہائی لائٹس آف دا پرومو شن کی بات کریں تو اس ڈرامہ کی ٹینس ایٹماسفیئر، دی کلپس بینگ ود دا ڈرامیٹک سین انکلوڈنگ ساؤنڈ آف اسکریمنگ اینڈ، تو وہ آگے کیا ہوگا وہ میں آپ کو بتانے والا ہوں۔ لیکن یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمراہی کے دس ویڈیو از ایپیسوڈ آف 34 آف دا ہمراہی ڈرامہ ارائنگ ٹمورو، یعنی کہ وہ بتاتے ہیں کہ اس ریویو ویڈیو کے اندر یہ ایپیسوڈ 34 کی کہانی آپ کو بتائی جا رہی ہے۔ ارائنگ ٹمورو ایٹ 8 PM آن ہرپل جیو کا آفیشیل ٹی وی چینل، اور ہر فرائیڈے اور سیٹرڈے رات کو 9 بجے ان کے 9 PM پر آپ ان کے ہرپل جیو کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر بھی یہ ڈرامہ دیکھ سکتے ہیں۔ ہائی لائٹس آف دا پرومو شن کی بات کریں تو اس ڈرامہ کی ٹینس ایٹماسفیئر، دی کلپس بینگ ود دا ڈرامیٹک سین انکلوڈنگ ساؤنڈ آف اسکریمنگ اینڈ، تو بہت کچھ یہاں پر بدلتا ہے۔ اینڈ ڈائلاگ اباؤٹ دی پاسٹ سینس اینڈ کانسیکوینسز کے ساتھ ساتھ پلاٹ پوائنٹ، اے کریکٹر ڈسکس سسپیشیس اینڈ ریوینڈ کویسچننگ آف ہز سسٹر سفٹیڈ ان اے سملر وے، سینٹرڈ کویسچن دس گرومو سینٹر آن دی تھریٹ دی کریکٹر سیحان اینڈ ویدر ہی کین اوورکم اٹ۔ یہ ویڈیو ڈرامہ سیریز ہمراہی کی قسط نمبر 34 کی بات کرتی ہے، اور یہ ویڈیو میں اس میں ہم ریویو کر رہے ہیں جو کہ ہرپل جیو پر نشر ہوتا ہے۔ ویڈیو کے اہم نکات میں کشیدہ ماحول ہے۔ ویڈیو کے آغاز میں انتہائی ڈرامائی انداز ہوتا ہے، جس میں چیخنے کی آوازیں اور گناہوں کے نتائج کے بارے میں شدید مقابلے شامل ہوتے ہیں۔ کہانی کا موڑ ایک کردار شک اور بدلے کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا اس کی بہن بھی اس طرح سے تڑپی تھی۔ مرکزی سوال پرومو کا مرکزی سوال موضوع ہے کہ سیحان کا درپیش خطرہ ہے اور کیا وہ اسے بچ پائے گا یا نہیں۔ بیسیکلی یہاں پر اس ڈرامہ کے اندر دو بہت بڑے ٹوسٹ ہیں۔ پہلا یہ ٹوسٹ ہے کہ جب سیحان رانیہ اور وزیر کو بتانے کے لیے اپنی قافلے کے ساتھ نکلتا ہے اپنی گاڑی میں بٹھا کر ان کو ایک سیف مقام پر یا باہر کے ملک لے جانے کے لیے، تو راستے میں اس کو چاروں طرف سے جو ہے لالا کے گنڈے گھیر لیتے ہیں اور اس کی قافلے پر شدید فائرنگ کرتے ہیں۔ فائرنگ کے نتیجے میں ان کی گاڑی سیحان کی ہلاکت بلٹ پروف ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی اس کے شیشے جو ہے کافی زیادہ کریک ہو جاتے ہیں، اس کے سارے باڈی گارڈ مارے جاتے ہیں۔ مشکل سے سیحان کو جان بچانے کے لیے خود ہی باہر نکلنا پڑتا ہے رانیہ اور وزیر کی، اور وہ خود ہی گولیاں چلانے لگتا ہے جو کافی زیادہ گنڈوں کو بھون کر رکھ دیتا ہے۔ اور جب وہ دوسرے گنڈوں کو، کیونکہ چاروں طرف گنڈے ہوتے ہیں، ان کو مارنے میں بزی ہوتا ہے، تو پیچھے سے اس کا ساتھی دوڑتا آتا ہے اور سیحان کو آواز بھی لگاتا ہے کہ سیحان تمہیں گولی لگنے والی ہے۔ تو کہانی کا سب سے بڑا یہ ٹوسٹ ہے اس ایپیسوڈ کا کہ سیحان کو گولی لگ جاتی ہے، دل پر ہی لگتی ہے، اس کو گولی سینے پر لگتی ہے۔
جس سے سیحان اوندھا منہ ہو کر گاڑی کے بونٹ پر ہی اپنی گاڑی کے گرد پڑتا ہے اور وہیں پر فائرنگ ساری ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف الہام ہاسپٹل میں ہے اور ساتھ ساتھ اس کی سٹوری کو بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دس ایپیسوڈ آف ہمراہی 34 episode focus on the intense fallout following Seyhan Ghazi's involvement in the Danda of Waleed Khan, the son of the powerful and dangerous Lala. کی ڈیولپمنٹ سو فار کی بات کریں تو الٹیمیٹم سیحان's father Ghazi Yusuf is deeply concerned for his son's safety, knowing Lala is seeking vengeance. He insists that Seyhan must leave it for America immediately to save his life. Protective instincts, Seyhan refused to leave until he ensures the safety of Rania and Wazir. اس نے کہا کہ جب تک رانیہ اور وزیر کو میں سیف نہ کر لوں میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ اس پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا پچھلے ایپیسوڈ کے اندر بھی اس کا باپ اس کو گڑ گڑا کر کہتا ہے کہ کاش تمہارا بھی ایک بیٹا ہو اور تمہیں بھی اس سے محبت ہو، لیکن اس پر کبھی کوئی اس طرح کا دکھ نہ ہے، تو وہ کہتا ہے میں تمہیں جو ہے درخواست کرتا ہوں یہاں سے چلے جاؤ۔ تو اس پر سیحان کہتے ہیں نہیں بابا، مجھ پر حملہ ہوگا ہی، یہ مجھے 100% کنفرم ہے اور شاید میں مارا جاؤں، لیکن میں رانیہ اور وزیر کو چھڑائے بغیر یہاں سے نہیں جا سکتا، ان کو ایک محفوظ مقام تک لے کر ہی جاؤں گا۔ اور ان کو محفوظ مقام تک لے جاتے وقت ہی راستے میں حملہ ہوتا ہے۔ who are also caught in a crossfire. He makes his father promise to secure their protection and help them relocate outside the country. انویسٹیگیشن اب ہوتی ہے۔ لالا is determined to find his son Killa. He questions his associate and insists that Seyhan is responsible despite the complexity of the situation, and orders his men to track down Rania and Wazir to uncover the truth. Personal conflict as Seyhan and Alif investigate his crisis together. They discuss their fears and the reality of the danger they are in. Seyhan continues to struggle with the weight of his action and the strain on his relationship with his father. Coming up later, the efforts to get Rania and Wazir out of the country continue. Will Seyhan and his father putting a plan into action and ensure their safe departure despite the mounting پریشر فرام لالاز مین؟ تو آگے کیا ہوگا یہ آپ کو دیکھنا ہے، ایپیسوڈ دیکھیں گے تو مزید آپ کو معلومات ملیں گی۔ اس قسم میں انتہائی جذباتی اور کشیدہ صورتحال پیش ہوتی ہے جہاں پر ہمراہی کی کہانی کا مرکزی کردار سیحان غازی اپنی زندگی کے سب سے مشکل موڑ پر کھڑا ہے۔ اس قسم کی مکمل اور تفصیلی چیزیں درج ذیل ہیں، جس میں سے مرکزی تنازع اور والد کا الٹیمیٹم۔ کس کا آغاز اس انکشاف سے ہوتا ہے کہ غازی یوسف نے لالا کے بیٹے ولید خان کو مارا ہے۔ اس مارنے کے بعد لالا کا غصہ اور انتقام کی آگ پوری کہانی کا محور بن جاتی ہے۔ سیحان کے والد غازی یوسف اور اپنے بیٹے کی زندگی بچانے کے لیے اسے فوری طور پر ملک چھوڑ کر اپنے واپس جہاں سے وہ امریکہ سے آیا تھا وہاں پر جانے کا حکم دیتا ہے تاکہ وہ لالا کی پہنچ سے دور رہ سکے۔ سیحان کی ضد و انسانی ہمدردی۔ سیحان اپنے والد کے فیصلے کو ماننے سے انکار کر دیتا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ وہ تب تک کہیں نہیں جائے گا جب تک وہ رانیہ اور وزیر جو اس معاملے میں بلا وجہ پھنس گئے ہیں کی حفاظت کو یقینی نہ بنا لے۔ سیحان اپنے والد سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ انہیں اپنی تحویل میں لے لیں اور انہیں ملک سے باہر سیٹل کرنے میں مدد کریں۔ یہ حصہ باپ اور بیٹے کے درمیان محبت، فکر اور اصولوں کے ٹکراؤ کو بھی دکھاتا ہے۔ لالا کی انتقامی کارروائی اور تفتیش کی بات کریں تو دوسری جانب لالا اپنے بیٹے کے مارنے والے کو ڈھونڈنے کے لیے بےتاب ہے۔ وہ اپنے کرندوں کے ذریعے تفتیش کرواتا ہے کہ اس نتیجے پر اور پھر اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ سیحان غازی ہی اصل میں مجرم ہے۔ اس کا ایک گنڈا آ کر اس کو بولتا ہے کہ ہاں آپ نے صحیح سنا، سیحان نے ہی مارا ہے آپ کے بیٹے چھوٹے، یعنی کہ وہ کہتا ہے سیحان نے چھوٹے خان صاحب چھوٹے لالا کو مارا ہے۔ لالا کی شخصیت کو یہاں انتہائی خطرناک ہم دیکھ سکتے ہیں۔ لالا پورا انتقام لینا چاہتا ہے، وہ اس کو فون کھڑکاتا ہے غازی یوسف کو اور کہتا ہے اپنے بیٹے کو بچانا ہے تو بچا لو، میں اس کو نہیں چھوڑوں گا اور یہاں سے ہمارا بدلہ شروع ہے۔ اس نے میرے بیٹے کو بتایا ہے ہماری ڈیل اپنی جگہ، لیکن یہ خون کا بدلہ خون ہے اور وہ خون کے بدلے خون پر یقین رکھتا ہے، جو اپنے لوگوں کو حکم دیتا ہے پھر کہ کسی بھی طرح رانیہ اور وزیر کی تلاش کیا جائے تاکہ وہ اصل سچائی تک پہنچ جائے۔ اگر رانیہ اور وزیر اس کے ہاتھ آ گئے تو سیحان خود بخود ان کے ہاتھ آ جائے گا۔
سیحان اور الف کا رشتہ اس ہنگامی صورتحال کے دوران بھی سیحان اور الف کے درمیان جو کہ اب جو ہے الہام ہے، جو کہ الف کی ہم شکل اور سرگی بین ہے کے درمیان تعلقات گہرے ہوتے رہے ہیں۔ الہام کو سیحان کی زندگی کے بارے میں شدید فکر لاحق ہے، جبکہ سیحان اسے یقین دلاتا ہے کہ حالات جو ہیں وہ قابو سے باہر ہیں۔ وہ اپنی محبت اور مستقبل کے بارے میں بات کرتے ہیں، جو کہ کہانی میں ایک نرم پہلو پیدا کرتا ہے، نرم پہلو پیدا کر دیتا ہے۔ پھر ہم حتمی اور منصوبہ رستی کی تیاریوں کو دیکھتے ہیں، کس کے اس حصے میں رانیہ اور وزیر کو ملک سے باہر بھیجنے کا عمل تیز کر دیا جاتا ہے۔ جہان کے والد نے پاسپورٹ اور ویزا کے انتظامات مکمل کر لیے ہیں، تو بہت کچھ یہاں پر بدلتا ہے۔ اینڈ ڈائلاگ اباؤٹ دی پاسٹ سینس اینڈ کانسیکوینسز کے ساتھ ساتھ پلاٹ پوائنٹ a character discuss suspicious and revenge questioning of his sister succeeded in a similar way. Centered question this Gromo center on the threat the character Sihan and whether he can overcome it. یہ ویڈیو ڈرامہ سیریز ہمراہی کس نمبر 34 کی بات کرتی ہے، اور یہ ویڈیو میں اس میں ہم ریویو کر رہے ہیں جو کہ ہربل جیو پر نشر ہوتا ہے۔ ویڈیو کے اہم نکات میں کشیدہ ماحول ہے۔ ویڈیو کے آغاز میں انتہائی ڈرامائی انداز ہوتا ہے، جس میں چیخنے کی آوازیں اور گناہوں کے نتائج کے بارے میں شدید مقابلے شامل ہوتے ہیں۔ کہانی کا موڑ ایک کردار شک اور بدلے کے بارے میں بات کر رہے ہیں، اور یہ سوال اٹھتا ہے کہ کیا اس کی بہن بھی اس طرح سے تڑپی تھی۔ مرکزی سوال پرومو کا مرکزی سوال موضوع ہے کہ سیحان کا درپیش خطرہ ہے اور کیا وہ اسے بچ پائے گا یا نہیں۔ بیسیکلی یہاں پر اس ڈرامہ کے اندر دو بہت بڑے ٹوسٹ ہیں۔ پہلا یہ ٹوسٹ ہے کہ جب سیحان رانیہ اور وزیر کو بتانے کے لیے اپنی قافلے کے ساتھ نکلتا ہے، اپنی گاڑی میں بٹھا کر ان کو ایک سیف مقام پر یا باہر کے ملک لے جانے کے لیے، تو راستے میں اس کو چاروں طرف سے جو ہے لالا کے گنڈے گھیر لیتے ہیں اور اس کی قافلے پر شدید فائرنگ کرتے ہیں۔ فائرنگ کے نتیجے میں ان کی گاڑی سیحان کی ہلاکت بلٹ پروف ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اس کے شیشے جو ہے کافی زیادہ کریک ہو جاتے ہیں، اس کے سارے باڈی گارڈ مارے جاتے ہیں۔ مشکل سے سیحان کو جان بچانے کے لیے خود ہی باہر نکلنا پڑتا ہے رانیہ اور وزیر کی، اور وہ خود ہی گولیاں چلانے لگتا ہے جو کافی سارے گنڈوں کو بھون کر رکھ دیتا ہے۔ اور جب وہ دوسرے گنڈوں کو، کیونکہ چاروں طرف گنڈے ہوتے ہیں، ان کو مارنے میں بزی ہوتا ہے، تو پیچھے سے اس کا ساتھی دوڑتا آتا ہے اور سیحان کو آواز بھی لگاتا ہے کہ سیحان تمہیں گولی لگنے والی ہے۔ تو کہانی کا سب سے بڑا یہ ٹوسٹ ہے اس ایپیسوڈ کا بڑھاتے ہیں، اور ساتھ ساتھ اس کی سٹوری کو بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ دس ایپیسوڈ آف ہمراہی 34 episode focus on the intense fallout following Sihan Ghazi's involvement in the Danda of Walid Khan, the son of the powerful and dangerous Lala. کی ڈیولپمنٹ سو فار کی بات کریں تو الٹیمیٹم سیحان's father Ghazi Yusuf is deeply concerned for his son's safety, knowing Lala is seeking vengeance. He insists that Sihan must leave for America immediately to save his life. Protective instincts. Sihan refuses to leave until he ensures the safety of Rania and Wazir. اس نے کہا کہ جب تک رانیہ اور وزیر کو میں سیف نہ کر لوں میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ اس پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس کا پچھلے ایپیسوڈ کے اندر بھی اس کا باپ اس کو گڑ گڑا کر کہتا ہے کہ کاش تمہارا بھی ایک بیٹا ہو اور تمہیں بھی اس سے محبت ہو، لیکن اس پر کبھی کوئی اس طرح کا دکھ نہ ہے، تو کہتا ہے میں تمہیں جو ہے درخواست کرتا ہوں یہاں سے چلے جاؤ۔ تو اس پر سیحان کہتا ہے نہیں بابا، مجھ پر حملہ ہوگا ہی، یہ مجھے 100% کنفرم ہے اور شاید میں مارا جاؤں، لیکن میں رانیہ اور وزیر کو چھڑائے بغیر یہاں سے نہیں جا سکتا، ان کو ایک محفوظ مقام تک لے کر ہی جاؤں گا۔ اور ان کو محفوظ مقام تک لے جاتے وقت ہی راستے میں حملہ ہوتا ہے۔ who are also caught in a crossfire. He makes his father promise to secure their protection and help them relocate outside the country. انویسٹیگیشن اب ہوتی ہے۔ لالا is determined to find his son Killa. He questions his associate and insists that Sihan is responsible despite the complexity of the situation, and order his men to track down Rania and Wazir to uncover the truth. Personal conflict. As Sihan and Alif investigate his crisis together, they discuss their fears and the reality of the danger they are in. Sihan continues to struggle with the weight of his action and the strain on his relationship with his father.
Coming up later, the efforts to get Rania and Wazir out of the country continue. Will Sihan and his father putting a plan into action and ensure their safe departure despite the mounting प्रेशर फ्राम लालाज मैन? तो आगे क्या होगा ये आपको देखना है, एपिसोड देखेंगे तो मज़ीद आपको मालूमात मिलेंगी। इस किस में इंतहाई जज्बाती और कशीदा सूरत हाल पेश होती है, जहाँ पर हमराही की कहानी का मरकज़ी किरदार सिहान गाज़ी अपनी ज़िंदगी के सबसे मुश्किल मोड़ पर खड़ा है। इस किस की मुकम्मल और तफसीली चीज़ें दर्ज झेल हैं, जिसमें से मरकज़ी तनाज़ा और वालिद का अल्टीमेटम। किस का आगाज़ इस इंकशाफ से होता है कि गाज़ी यूसुफ ने लाला के बेटे वलीद खान को मारा है। इस मारने के बाद लाला का गुस्सा और इंतकाम की आग पूरी कहानी का महवर बन जाती है। सिहान के वालिद गाज़ी यूसुफ और अपने बेटे की ज़िंदगी बचाने के लिए इसे फौरी तौर पर मुल्क छोड़कर अपने वापस जहाँ से वो अमेरिका से आया था वहाँ पर जाने का हुक्म देता है, ताकि वो लाला की पहुँच से दूर रह सके। सिहान की ज़िद्द और इंसानी हमदर्दी। सिहान अपने वालिद के फ़ैसले को मानने से इनकार कर देता है। इसका कहना है कि वो तब तक कहीं नहीं जाएगा जब तक वो रानी और वज़ीर, जो इस मामले में बिला वजह फंस गए हैं, की हिफाजत को यकीनी ना बना ले। सिहान अपने वालिद से मुतालबा करता है कि वो उन्हें अपनी तहवील में ले लें और इन्हें मुल्क से बाहर सेटल करने में मदद करें। ये हिस्सा बाप और बेटे के दरमियान मोहब्बत, फ़िक्र और असूलों के टकराव को भी दिखाता है। लाला की इंतकामी कार्रवाई और तफ्तीश की बात करें तो दूसरी जानब लाला अपने बेटे के मारने वाले को ढूंढने के लिए बेताब है। वो अपने करंदों के ज़रिए तफ्तीश करवाता है कि इस नतीजे पर पहुंचता है कि सिहान गाज़ी ही असल में मुजरम है। उसका एक गुंडा आकर उसको बोलता है कि हाँ, आपने सही सुना, सिहान ने ही मारा है आपके बेटे छोटे, यानी कि वो कहते हैं सिहान ने छोटे खान साहब छोटे लाला को मारा है। लाला की शख्सियत को यहाँ इंतहाई ख़तरनाक हम दे सकते हैं। लाला पूरा इंतकाम लेना चाहता है। वो उसको फ़ोन खड़काता है गाज़ी यूसुफ को और कहता है अपने बेटे को बचाना है तो बचा लो, मैं उसको नहीं छोड़ा। क्वेश्चन दिस ग्रामो सेंटर ऑन दी थ्रेट द करैक्टर सिहान एंड वेदर ही कैन ओवरकम इट। ये वीडियो ड्रामा सीरीज़ हमराही की किस नंबर 34 की बात करती है और ये वीडियो में उसमें हम रिव्यू कर रहे हैं, जो कि हर पल जियो पर नशर होता है। वीडियो के अहम निकात में कशीदा माहौल है। वीडियो के आगाज़ में इंतहाई ड्रामाई अंदाज होता है, जिसमें चीखने की आवाज़ें और गुनाहों के नताइज के बारे में शदीद मुकाबले शामिल होते हैं। कहानी का मोड़ एक किरदार शक और बदले के बारे में बात कर रहे हैं और ये सवाल उठता है कि क्या इसकी बहन भी इस तरह से तड़पी थी। मरकज़ी सवाल प्रोमो का मरकज़ी सवाल मौजू है कि सिहान का दरपेश खतरा है और क्या वो इससे बच पाएगा या नहीं। बेसिकली यहाँ पर इस ड्रामा के अंदर दो बहुत बड़े ट्विस्ट हैं। पहला ये ट्विस्ट है कि जब सिहान रानिया और वज़ीर को बताने के लिए अपनी काफ़िले के साथ निकलता है अपनी गाड़ी में बिठाकर उनको एक सेफ मकाम पर या बाहर के मुल्क ले जाने के लिए, तो रास्ते में उसको चारों तरफ से जो है लाला के गुंडे घेर लेते हैं और उसकी काफ़िले पर शदीद फायरिंग करते हैं। फायरिंग के नतीजे में उनकी गाड़ी सिहान की हालांकि बुलेट प्रूफ होती है, लेकिन फिर भी उसके शीशे जो है काफ़ी ज़्यादा क्रैक हो जाते हैं। उसके सारे बॉडीगार्ड मारे जाते हैं। मुश्किल से सिहान को जान बचाने के लिए खुद ही बाहर निकलना पड़ता है रानिया और वज़ीर की, और वो खुद ही गोलियां चलाने लगता है, जो काफ़ी सारे गुंडों को भून कर रख देता है। और जब वो दूसरे गुंडों को, क्योंकि चारों तरफ गुंडे होते हैं, उनको मारने में बिज़ी होता है, तो पीछे से उसका साथी दौड़ता आता है और सिहान को आवाज़ भी लगाता है कि सिहान तुम्हें गोली लगने वाली है। तो कहानी का सबसे बड़ा ये ट्विस्ट है इस एपिसोड का कि सिहान को गोली लग जाती है, दिल पर ही लगती है, उसे गोली सीने पर लगती है, जिससे सिहान औंधा मुँह होकर गाड़ी के बोनट पर ही अपनी गाड़ी के गिर पड़ता है और वहीं पर फायरिंग सारी हो जाती है। दूसरी तरफ इल्हाम हॉस्पिटल में है और सिहान को लेकर जब वो आते हैं तो इल्हाम वहाँ पर बैठी है। इल्हाम को पहले से शक था कि ऐसा तो कुछ होना है। दूसरी तरफ दूसरा ट्विस्ट इस कहानी का ये कि शूट आउट के बाद लाला के गुंडे जो हैं वो रानिया और वज़ीर को किडनैप करके ले जाते हैं और उससे बार बार मारते हैं रानिया को और पूछते हैं कि मेरे बेटे को किसने मारा। वलीद को सिहान ने मारा है, तो सिहान तो अपने अंजाम को पहुंच गया है। वो दोबारा मारते हैं उसको और कहता है लाला के वज़ीर को मैं मार दूंगा, मुझे सच सच बता दो। दूसरी तरफ हम देखते हैं कहानी का सबसे बड़ा या तीसरा ट्विस्ट, आप तीसरा सबसे बड़ा देख सकते हैं कि पहली बार जब से ये ड्रामा स्टार्ट हुआ है सिहान के वालिद गाज़ी यूसुफ ने किसी के पैरों में गिरकर माफ़ी मांगी है। वो लिटरली बिल्कुल हम देखते हैं कि हॉस्पिटल में होता है
اور الہام کے پیروں پہ گر پڑتا ہے اور اس کے پیروں کو ہاتھ بھی لگاتا ہے اور گڑ گڑا کر اس سے معافیا مانگتا ہے کہ جو ہے میرے بیٹے کو بچا لو، کسی طرح سے بھی بچا لو۔ تو اس پر الہام جو ہے وہ رحم دل نہیں ہوتی، وہ سنگ دل ہوتی ہے، وہ الف کی طرح نہیں ہوتی، وہ تھوڑی سخت ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کیا جب میری بہن تڑپ رہی تھی تب بھی آپ ایسا کر رہے تھے؟ اس پر غازی یوسف بالکل ہی زمین پر لیٹ جاتا ہے اور اس کے پاؤں کو سر رکھ دیتا ہے اپنا، اور کہتا ہے تم جو کہو گی میں کروں گا، صرف ایک دفعہ میرے بیٹے کی کسی طریقے سے جان بچا لو۔ اور میرے بیٹے پاگل ہے بالکل، وہ میری بالکل نہیں سنتا، اسی وجہ سے اس کا آج یہ حال ہو چکا ہے، اس پر گولیاں لگی ہیں۔ اب آنے والے ایپیسوڈ 35 کے اندر ہم دیکھ سکیں گے کہ کیا سیحان غازی بچتا ہے یا نہیں بچتا، اور سیحان غازی کی کیا موت ہو جائے گی۔ اگر سیحان غازی کی موت ہو جاتی ہے تو اس سے اندازہ آپ لگا سکتے ہیں کہ ڈرامہ یہیں پر ختم ہو جائے گا اس 2-3 ایپیسوڈ کے بعد ہی۔ لیکن اگر سیحان غازی بچ جاتا ہے کیونکہ وہ مین کریکٹر ہے، تو ڈرامہ کے زیادہ سے زیادہ 40 یا 41 ہی ایپیسوڈ ہوں گے۔ باقی آپ کی کیا رائے ہیں کمنٹس کے اندر ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔